انسان کریں گے ہم اپنے نبی پاک سے انسان کریں گے ہر حال میں سرکار کا ملاد کریں گے ہر حال میں سرکار کا ملاد کریں گے جشن ملاد کی رونق پہ مرتے ہیں سنی مرتے رہیں گے اپنے نبی کی عظمت کا چرچا کرتے ہیں سنی کرتے رہیں گے کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگا دیں کیوں پیسہ روپیہ پیسہ یہ صرف میلاد پر ہی پیسے کی بات کیوں یاد آتی ہے یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا ہم اپنے نبی پاک سے